تارہ قسمت کا پھر جگمگایا فضل رب کا احسان کرنے آیا ہے تازہ ایمان ہاں کرنے آیا ہے تازہ ایمان خوش نصیب ہے وہ جس نے پایا خوش نصیب ہے وہ جس نے پایا مومنوں مسجدوں میں نمازی مومنوں کے رکو سجدہ ریزی ہاں مومنوں کے رکو سجدہ ریزی قید میں شیطان بھی تل ملایا قید میں شیطان بھی تل ملایا شان عالی ہے سنت سکی قرآن والی ہاں ہے سنت سکی قرآن والی میرے آقا نے خود یہ بتایا میرے آقا نے خود یہ بتایا آزادی دے رہا ہے صدائے منادی ہاں دے رہا ہے صدائے منادی رحمت مغفرت ساتھ لایا رحمت مغفرت ساتھ لایا مجھ سے رکھا برابر ہارا مجھ سے رکھا برابر رب نے خورشید سے ہے لکھایا رب نے خورشید سے ہے لکھایا چھایا
सिंध छाया।